ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما قدر الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزل الله مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. یہ میں عرض کر چکا ہوں کہ اس سورہ مبارکہ کا زمانہ نزول جو ہے وہ حضور کے قیام مکہ کا آخری زمانہ ہے، اور اس وقت تک مدینہ منورہ میں بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ مکہ میں ایک صاحب نے اعلان کیا ہے نبوت کا، رسالت کا. کچھ لوگ ایمان لا بھی چکے تھے، تو یہود کے ہاں بھی سمجھئے کہ اس کا ایک تذکرہ شروع ہو چکا تھا. پھر مکہ کے کچھ لوگوں نے بھی، چونکہ بہرحال ان لوگوں کے پاس تو چونکہ نہ کوئی کتاب تھی نہ شریعت تھی، امی تھے، تو ان پر ایک رعب تھا اہل کتاب کا کہ یہ لوگ تمدن والے ہیں، ان کی تہذیب ہے، ان کا قانون ہے، ان کی کتاب ہے، ان کی شریعت ہے، ان کے علماء ہوتے ہیں، اور وہ علماء جو ہے پھر اپنی شریعت کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. تو ان میں سے پھر کچھ لوگوں نے ان سے، علماء یہود سے رابطہ قائم کیا کہ آپ لوگ کیا کہتے ہیں، ہمارے ہاں ایک شخص نے دعویٰ کیا ہے اور کہتا ہے کہ مجھ پر وحی آئی ہے. تو انہوں نے اپنے اسی عناد کی بنا پر وہ سارا چیز معاملہ جو ہم دیکھ چکے ہیں سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں، ان کا نہیں کوئی کتاب اللہ نے کبھی نازل نہیں کی ہے، اور یہ جو محمد دعویٰ کر رہے ہیں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس پر تبصرہ ہو رہا ہے. وما قدر اللہ حق قدرہ، اور ہرگز اللہ کی قدر نہیں کی جیسے کہ اس کے قدر کرنے کا حق تھا. اس قالوا ما انزل اللہ علی بشر من شیء، جبکہ انہوں نے یہ بات کہہ دی کہ اللہ نے کبھی بھی کسی انسان پر کوئی شے نازل نہیں کی. قل من انزل الکتاب الذی جاء به موسیٰ، تو پھر ان سے پوچھئے وہ کتاب کس نے نازل کی تھی جو موسیٰ لے کر آئے تھے. نورا وہدا للناس، اس میں نور بھی تھا، اس میں ہدایت تھی نوع انسانی کے لیے. تجعلونہ قراطیس، تم نے اس کو ورق ورق کر دیا ہے، علیحدہ علیحدہ کر دیا ہے. تم دو رہا کچھ کو تم ظاہر کرتے ہو، وہ تخفون کثیرا، اور اکثر حصہ اس کا تم نے جو ہے وہ چھپا لیا ہے. علماء یہود جو ہے وہ باتیں جو ان کے لوگوں کو پسند نہیں آتی تھی وہ بیان نہیں کرتے تھے. وَعُلِّمْتُمْ مَا لَمْ تَعْلَمُوا أَنْتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ، اور تمہیں سکھائی گئی وہ چیز کہ جو نہ تم جانتے تھے نہ تمہارے آبا و اجداد جانتے تھے. تو وہ کتاب کس نے نازل کی تھی؟ قُلِ اللَّهُ، اے نبی کہیے کہ وہ کتاب بھی اللہ نے نازل کی تھی. ثم ذرهم في خوضهم يلعبون، پھر چھوڑ دیجئے انہیں جس مین میخ میں وہ پڑے ہوئے ہیں، جس رد و قدح میں ہیں، جس بحث میں پڑے ہوئے ہیں، پھر اس میں زیادہ آپ حصہ نہ لیجئے. بس کہیے کہ اللہ نے جس نے تورات نازل کی تھی اسی نے یہ قرآن نازل کیا ہے. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، یہ کتاب ہے جو اللہ نے اب نازل فرمائی ہے، جو مبارک ہے، برکت والی ہے. مصدق الذی بین یدیہ، ہے جو تصدیق کرتے ہوئے آئی ہے اس کی کہ جو اس کے سامنے موجود ہے، تورات انجیل ان کی تصدیق کرتی ہے. وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا، اور یہ کتاب آپ پر نازل کی گئی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تاکہ آپ اس کے ذریعے سے خبردار کر دیں ام القرا کے لوگوں کو بھی اور اس کے ارد گرد کے لوگوں کو بھی. ام القرا، قرا جو ہے قریا کی جمع ہے، قریوں کی بستی یا جو ہے ان کی ماں. تو چونکہ عرب میں سب سے بڑا شہر مکہ تھا، نہ صرف یہ کہ بڑا شہر تھا بلکہ مرکز تھا، تجارتی قافلے کے جو شام اور یمن کے درمیان آتے جاتے تھے وہ یہی ٹھہرتے تھے، اس اعتبار سے اس کو ایک بڑی تجارتی مرکز کی حیثیت بھی حاصل ہو گئی تھی. پھر یہاں خانہ کعبہ تھا، تمام عرب کے قبائل کے جو بت ہیں ان کے معبود وہاں رکھے ہوئے تھے، وہ لوگ وہاں جاتے تھے، حج کے لیے جاتے تھے، عمرے کے لیے جاتے تھے. تو اس اعتبار سے ام القرا، تمام قریوں کی، تمام بستیوں کی ماں. تو یہاں اے نبی ہم نے آپ کو بھیجا ہے اور آپ پر یہ کتاب نازل کی ہے، تو آپ کا پہلا فریضہ تو یہ ہے کہ آپ خبردار کریں، مطلع کر دیں
اور تبلیغ فرما دے ان لوگوں پر کہ جو اس ام القرآن میں آباد ہے، ومن حولہا، اور جو اس کے آس پاس ہے. اب یہ من حولہا کو اگر آپ ایکسٹینڈ کریں گے تو پوری دنیا بھی اس میں آ جائے گی. یہ آپ کو معلوم ہے کہ زمین جو ہے وہ گول ہے، تو کسی بھی ایک جگہ کو جس کو آپ چاہے مرکز قرار دے دیں تو وہ تو مرکز بن جائے گا. ویسے بھی یہ ہے کہ اس وقت جو دنیا جتنی معلوم تھی، امریکہ تو ظاہر بات ہے کہ اس وقت تک ابھی پردہ غیبی میں تھا، امریکہ ہو، آسٹریلیا ہو، انٹارکٹک ہو، یہ تو نہیں تھے. یہ تین ہی تھے کہ جو بر اعظم دنیا میں ابھی معلوم تھے، ایشیا اور افریقہ اور یورپ، اور ان تینوں کی ناس کہلاتا ہے یہ جو جزیرہ نما عرب ہے. گویا کہ تینوں جو ہے بر اعظم آ کر ملتے ہیں اس جگہ پر، آ کر مڈل ایسٹ اور یہ اریبین پیننسولا. تو اللہ تعالیٰ نے عین اس متمدن دنیا اس وقت کی جو تھی، اس کے مرکزی شہر میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا تاکہ یہاں سے پھر دعوت اور تبلیغ کا جو سلسلہ چلے تو پوری دنیا کو کور کر لیا جائے. لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ. جو لوگ بھی آخرت پر یقین رکھتے ہیں وہ یقیناً اس پر ایمان لے آئیں گے. اس لیے کہ آخرت پر یقین ہے تو گویا کہ اللہ کی باسپرس کا احساس ہے. باسپرس کا احساس ہوگا تو آدمی حق کو تسلیم کرے گا. اگر ڈڈر ہو گیا ہے، کوئی پکڑ نہیں، کوئی محاسبہ نہیں، کوئی جزا و سزا نہیں، پھر جو چاہے آدمی کرے، جھوٹ بولے، جس طریقے سے چاہے رد کر دے حق کو. لیکن یہ کہ والذین یؤمنون بالآخرت یؤمنون بہ وہم علی صلاتہم یحافظون، وہ لوگ کہ جو آخرت پر یقین رکھتے ہیں وہ یقیناً اس پر بھی ایمان لائیں گے، اور وہی لوگ ہوں گے کہ جو اپنی نمازوں کی محافظت کرنے والے ہیں. قیامت کے دن کا ایک نقشہ کھینچا جا رہا ہے کہ جب پوری نوع انسانی جمع ہوگی اللہ کے حضور میں، تو اللہ فرمائے گا وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. دیکھو تم سب آ گئے ہو ہمارے پاس، پوری نوع انسانی ہوگی، تمام انسان آدم سے لے کر آخری انسان تک جو دنیا میں آئے گا قیامت تک، سب کے سب ہوں گے موجود. لَقَدْ جِئْتُمُونَا، آ گئے ہو نا ہمارے پاس، فُرَادَى، ایک ایک کر کے، اکیلے اکیلے، تنہا. كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ، جیسے کہ ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا پہلی بار. اصل میں یہ بہت گہرا جو ہے مسئلہ ہے قرآن مجید کے فلسفے کا، کہ تخلیق انسانی دو مراحل میں ہوئی ہے. پہلا مرحلہ تھا جب تمام ارواح انسانیہ پیدا کر دی گئی تھی، یہ بالکل آغاز میں، جسے آج آپ دنیا میں جانتے ہیں سائنس کے حوالے سے بگ بینگ. بگ بینگ جس سے کہ اس میٹیریل ورلڈ کا آغاز ہوا، اس یونیورس کا آغاز ہوا ہے، یہ اس سے پہلے کی بات ہے. ابھی عالم ارواح تھا، مادی اور عالم جو ہے یہ میٹیریل عالم موجود ہی نہیں تھا. تمام ارواح انسانیہ پیدا کر دی گئی، اس کا ذکر سورہ اعراف میں آئے گا، اور اسی وقت ہم سے عہد لیا گیا تھا الستو بربکم قالوا بلا. اب ظاہر بات ہے تمام جو انسانوں کی ارواح تھی تو ان کے درمیان کوئی رشتہ داری نہیں تھی کہ یہ باپ ہے اور یہ بیٹا ہے اور یہ بھائی ہے. وہ رشتے تو دنیا میں جب آئیں گے تو اس عالم خلق میں آ کر رشتے قائم ہوں گے، تو وہاں تو سب کے سب ایک وقت تھے، اور یہاں آئیں گے. آج کوئی 2000 سال پہلے ہو کر گزر گیا، کوئی آدمی آج ہے، کوئی 100 برس کے بعد آئیں گے. تو زمان و مکان کا یہ سارا فرق اور یہ رشتہ و پیوند جو ہے یہ تو اس عالم خلق میں آ کر ہوا ہے. اس عالم امر میں، عالم ارواح میں، نہ یہ رشتہ و پیوند تھا اور نہ ہی وہ زمانی کوئی موت تھا. تو اس کا اشارہ کیا، کما خلقناکم اولا مرہ، جیسے کہ ہم نے پہلی مرتبہ تمہیں پیدا کیا تھا جب ارواح کی شکل میں تم تھے. حدیث میں آتا الارواح جنود مجددہ، لشکروں کی شکل میں یہ ارواح تھی. آج اسی طرح تم ہمارے پاس آ گئے ہو. وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَا ظُهُورِكُمْ، اور چھوڑ آئے ہو جو چیزیں کہ ہم نے جن میں تمہیں لپیٹ دیا تھا، اب وہ پیچھے چھوڑ آئے. دنیا میں جب تم گئے تو کوئی مال و اسباب ملا، کچھ والدین سے جو ہے وراثت مل گئی، کچھ تم نے اور کما لیا، کچھ جائیداد بنا لی، تو تم یہاں تو طرح طرح کے خول میں تھے. لیکن جب قیامت میں آؤ گے تو یہ ساری چیزیں یہاں چھوڑ کر جانا ہے، تنے تنہا جانا ہے، ان میں سے کوئی چیز ساتھ جانے والی نہیں ہے. ترکتم ما خولناکم وراء ظهورکم ما نرى معکم شفعاءکم الذین ادعمتم انہم فیکم شرکاء، اور ہمیں کہیں وہ شریک نظر نہیں آ رہے جنہیں تم نے شریک بنایا تھا، تمہارا خیال تھا کہ وہ یہاں آ کے شفاعت کریں گے تمہاری، وہ کہاں ہے. لقد تقطع بینکم، اب وہ تمہارے سارے جو ذہنی اور عقیدے کے رشتے تم نے قائم کر رکھے تھے، فلاں بزرگ ہے وہ بچا لیں گے اور فلاں جو ہے دیوی ہے وہ چھڑا لے گی، اب وہ سارے کے سارے رشتے تمہارے کٹ گئے. وضل عنكم ما كنتم تزعمون، اور جو بھی تم نے جھوٹے خیال بنا لیے تھے وہ سب کے سب ہوا ہو گئے، ان کا کوئی وجود نہیں ہے. وجعلوا لله شركاء الجن،
اور انہوں نے اللہ کے شریک ٹھہرا دیا جنات میں سے. وقد خلق وخلقهم، اللہ نے تو اس کو پیدا کیا، مخلوق ہے، جیسے تم مخلوق ہو ایسے جنات بھی مخلوق ہیں. لیکن چونکہ انسانوں پر ہمیشہ سے روب رہا ہے جنات کا، چنانچہ عربوں کا یہ رواج تھا کہ جب کبھی سفر پر ہوتے تھے تو رات کو بسیرا کرنا ہے کہیں کسی وادی میں کسی جگہ پر، تو وہ کہتے تھے کہ اس وادی کے جن کی پناہ میں ہم آتے ہیں، تو گویا کہ ان کو بھی انہوں نے ایک درجہ معبودوں کا دیا ہوا تھا. وجعلوا للہ شرکاء الجن وخلقهم، حالانکہ اللہ نے ان کو پیدا کیا، وخلقوا له بنین وبنات بغیر علم، اور اس کے لیے گھر ڈالے بیٹے اور بیٹیاں. حضرت مسیح کو بیٹا بنا دیا، حضرت عزیر کو بیٹا بنا دیا یہود نے، عیسائیوں نے جس طریقے سے ابنیت مسیح کا عقیدہ اختیار کیا ہے وہ تو کہتے ہیں کہ سلمی بیٹا ہے اللہ کا. اور پھر یہ کہ بیٹیاں کہتے تھے، یہ اہل عرب جو تھے مشرکین عرب، یہ کہتے تھے فرشتے خدا کی بیٹیاں ہیں. تو یہ تم نے جو رشتے داریاں اللہ کے ساتھ جو ہیں وہ تم نے گھڑ لی ہیں. وخرقوا له بنین وبنات بغیر علم، بغیر کسی علم کے، بغیر کسی سند کے، بغیر کسی دلیل کے. سبحانہ وتعالی عما تصفون، وہ بات ہے، بلند و بالا ہے، اعلیٰ و ارفع ہے ان تمام چیزوں سے جو تم بیان کر رہے ہو. بدیع السماوات والارض، وہ آسمانوں اور زمین کا بنانے والا ہے عدم بحث سے. یہ بھی دو الفاظ علیحدہ سمجھ لیجئے، ایک خلق ہے، پیدا کرنا، خلق میں ہوتا ہے کسی شے سے کوئی شے بنانا. خلق الانسان من صلصال کالفخار، انسان کو بنایا اس گارے سے جو سوکھ کر خلق میں لگا تھا، تو گارا تھا جس سے انسان بنا ہے. والجان خلقناہ من قبل من نار السموم، اور جنات کو پیدا کیا تھا پہلے آگ سے، تو آگ تھی جس سے جنات پیدا کیے. خلق ہے کسی شے سے دوسری شے کا بنانا، ابداع ہے جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کریشن ایکس نہیلو، عدم محض سے بنانا، کوئی شے نہیں اور اس سے بنا دینا، وہ ہے بدیع. ابداع سے بدیع بنے گا، بدیع السماوات والارض، وہ تو اس کائنات کو عدم محض سے وجود میں لایا ہے. انا یکون لہ ولد، اس کا بیٹا کہاں سے ہو جائے گا، ولم تکن لہ صاحبہ، جبکہ اس کی کوئی بیوی نہیں. وہ خلق کل شے، اور اس نے ہر شے پیدا کی ہے. وہ ہوا بکل شے علیم، اور وہ ہر چیز کا علم رکھتا ہے. ذالکم اللہ ربکم، دیکھو وہ ہے اللہ تمہارا رب. یعنی یہ جو رب کی صفات ہے ان کو ذہن میں رکھو، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، نہ وہ اس سے کوئی اولاد پیدا ہوئی. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ذالکم اللہ ربکم، وہ ہے اللہ تمہارا رب. لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. خالق کل شیء، وہ ہر شے کا بنانے والا ہے، پیدا کرنے والا ہے. فاعبدوہ، بس اسی کی بندگی کرو، اسی کی پرستش کرو. وہ علی کل شیء وکیل، اور وہ ہر چیز کا کار ساز ہے، ذمہ دار ہے. لا تدرکہ الابصار وهو یدرک الابصار، نگاہیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی، وہ نگاہوں کا ادراک کر لیتا ہے. یعنی تم اللہ کو نہیں دیکھ سکتے، لیکن اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. لہذا وہ جو میں نے بیان کیا تھا سورہ مائدہ کے دوران، کہ دین کا یا روحانیت کا سب سے اونچا مقام ہے احسان، پہلی سیڑھی اسلام، دوسرا ایمان، تیسرا احسان. احسان کیا ہے؟ ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، اس کیفیت کے ساتھ سرشار ہو کر اللہ کی بندگی کرنا، یا اللہ کے لیے بھاگ دوڑ اور محنت کرنا جیسا کہ تم اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہو. اور اگر تم اسے نہیں دیکھ رہے ہو تو یہ خیال یقیناً رہنا چاہیے کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو یہی کیفیت یہاں ہے، لا تدرکہ الابصار، اسے نگاہیں نہیں پا سکتی، تم اس کا احاطہ نہیں کر سکتے، اپنی نگاہوں سے اسے نہیں دیکھ سکتے. وہو یدرک الابصار، وہ تمہاری نگاہوں کو پا لیتا ہے. وہو اللطیف الخبیر، اور وہ بہت ہی لطیف ہے، باخبر ہے. قد جاءکم بصائر من ربکم، دیکھو تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے بصیرت افروز باتیں آ گئی. فمن ابصر، تو جو آنکھیں کھولے حقیقت کو دیکھ لے، فلے نفسہ، وہ اپنے بھلے کے لیے کرے گا. ومن عمیا، اور جو اندھا بنا رہے، دیکھنے کے لیے تیار نہ ہو، حقائق کو نہ دیکھنا چاہے نہ تسلیم کرنا چاہے، تو فعلیہا، تو اس کا سارا وبال اسی پر آئے گا. وما انا علیکم بحفیظ، اور میں تمہارا کوئی ذمہ دار نہیں ہوں، میرا کام صرف تم تک ان حقائق کو پہنچا دینا ہے، ان آیات الہیہ کا تم تک ابلاغ اور تبلیغ، یہ تو میری ذمہ داری ہے. باقی میں ٹھیکیدار نہیں ہوں تمہاری ہدایت کا کہ تمہیں زبردستی ہدایت کے راستے پر لے آؤں. جیسے کہ ایک جگہ ہم پڑھیں گے کہ حضور سے کہا گیا، انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء،
اے نبی آپ کو یہ اختیار نہیں ہے کہ جسے چاہے ہدایت دے دیں، یہ تو اللہ کے اختیار میں ہے جسے چاہے ہدایت دیتا. آپ کا کام کیا ہے؟ انما علیک البلاغ وعلینا الحساب، آپ کے ذمے ہے پہنچا دینا، حساب لینا ہمارا کام ہے، ہم لیں گے. یہ بھی ہم پڑھ چکے ہیں سورہ آل عمران میں، لیس لک من الامر شیء، آپ کو کوئی اختیار نہیں ہے. اور یتوب علیہم او یعذبہم، اللہ چاہے گا تو ان کی توبہ قبول کر لے گا، انہیں توبہ کی توفیق دے دے گا. جن کے ہاتھوں مسلمانوں تمہیں زخم پہنچے ہیں، اسی خالد ابن ولید کو اللہ چاہے گا تو محمد الرسول اللہ کے اپنے دستے مبارک سے خطاب دلوا دے گا، خالد السیف بن سیوف اللہ. تو یہ اللہ کا اختیار ہے، لیس لک من الامر شیء، اے نبی آپ کا اختیار نہیں ہے. دیکھیے پھر وہی بات، الرب رب وہی تنزل، والعبد عبد وہی ترقى، وہ اقسم باللہ جہد ایمانہ. وہ بات جو کہ اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ انہوں نے اس وقت جو چل رہی تھی کشاکش، اب جو ان کے عوام تھے اس معاشرے میں دو طرح کے لوگ تھے، ایک عام آدمی تھے ان کے، اور ایک ان کے وہ چودھری سردار، جیسے قبیلوں کے سردار ہوتے ہیں. اب سرداروں کی جان پر بنی ہوئی تھی کہ ہمارے یہ لوگ ایمان نہ لے آئے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، اگر یہ لوگ ایمان لے آتے تو ہماری سرداری چوپٹ ختم. لہذا وہ لگے ہوئے تھے کسی طریقے سے اپنے ان عوام کو باور کرائیں کہ ہم مخلص ہیں، ہم واقعتاً جو بھی کسی ضد یا ہٹ دھرمی کی وجہ سے محمد کو رد نہیں کر رہے صلی اللہ علیہ وسلم، بلکہ یہ کہ واقعتاً ان کے پاس دلیل ہی نہیں ہے، اب کوئی اور شے نہیں. تو اس کے اوپر انہوں نے ڈیرا لگا لیا کہ پھر دکھاؤ معجزہ، اور وہ معجزہ جو ہے اس کی بات ہو رہی ہے اللہ کی طرف سے کہ وہ معجزہ ہم نہیں دکھائیں گے، جس کا بھی جو بھی حق کا طالب ہے اس قرآن سے سمجھے، اس سے بڑا معجزہ کوئی نہیں. تو وہی جو بحث اور کشاکش ہے وہ یہاں چل رہی ہے. وہ اقسم باللہ جہد ایمانہم لئن جاءتہم آیۃ لیؤمنن بہا، اور وہ اپنی پورے زور شور کے ساتھ قسمیں کھا کھا کر لوگوں کو یقین دلاتے ہیں، اگر کوئی معجزہ ہمیں دکھا دیا گیا، اگر کوئی نشانی محمد دکھانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، ہم لازماً ایمان لے آئیں گے، آخر ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم رد کریں اور انکار کریں. تو انہوں نے اپنے عوام کو باور کرا دیا تھا کہ یہ لوگ اپنے اس مطالبے میں مخلص ہیں، لہذا وہ ان کی پیروی کر رہے تھے. قل انما الآیات عند اللہ، اے نبی کہہ دیجئے آیات معجزات سب کے سب اختیار میں ہیں اللہ کے. وما یشعرکم انہا اذا جاءت لا یؤمنون، ارے مسلمانوں کے ذہن میں بھی یہ بات آتی ہوگی جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اگر کوئی ایک آدھ معجزہ دکھائی دیا جائے کم سے کم ان کی زبان تو بند ہو. تو فرمایا کہ وما یشعرکم انہا اذا جاءت لا یؤمنون، کہ جب وہ معجزہ دکھایا جائے گا تب بھی یہ ماننے والے نہیں ہیں، ایمان نہیں لائیں گے. آخر فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بولیاں دیکھ کر کون سے مانا؟ ثمود کی قوم کو ایک چٹان میں سے برآمد ہو گئی، ایک اونٹنی گابل اونٹنی، وہ اتنا بڑا معجزہ دکھایا، قوم نے نہیں مانا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو معجزے دے دیے گئے، علماء یہود نے ان کو مرتد اور کافر اور جادوگر قرار دے کر اپنے بس پڑتے سوری پر چڑھا دیا. تو معجزے کے ذریعے سے کوئی آج تک مانا نہیں ہے. ماننا تو ہوتا ہے، انسان کی اپنی طبیعت سلیم ہے اور وہ واقعتاً حق کا جویا ہے، متلاشی ہے، وہ چاہتا ہے کہ اسے حق اور ہدایت جو ہے ملے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ راستہ کھول دیتا ہے، اس کے لیے قرآن سے بڑھ کر کسی شے کی ضرورت نہیں. اب اگر کوئی ہر دھرم ہے جس نے ماننا ہی نہیں ہے، وہ اپنی نفس پرستیوں میں شہوات ہی میں مبتلا ہے، اسی میں مگن ہے اور اسی میں رہنا چاہتا ہے، تو خاک اتنے ہی معجزے دکھا دیے جائیں وہ ایمان نہیں لائیں گے. وَنُقَلِّبُ أَفْئِدَتَهُمْ وَأَبْصَارَهُمْ كَمَا لَمْ يُؤْمِنُوا بِهِ أَوَّلَ مَرَّةٍ، اور اگر ایسا معجزہ ہوا بھی تو یہ ایمان نہیں لائیں گے، اس لیے کہ ہم ان کے دلوں کو الٹ دیں گے اور ان کے نگاہوں کو، اس لیے کہ وہ پہلی مرتبہ ایمان نہیں لائے تھے. اس میں بڑی عظیم حقیقت ہے، اور وہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ نے جیسے ہمارے جسم میں صلاحیتیں رکھی ہیں، اب آنکھ میں بینائی ہے، بصارت ہے، فرض کیجئے آپ اس آنکھ کے اوپر پٹی باندھ دیں، کئی سال تک پٹی بندھی رہے، بینائی زائل ہو جائے گی. کیوں؟ اس کو کہتے ہیں ڈس یوز ایٹروفی. جس شے کے لیے اللہ نے کسی شے کو بنایا ہے اسے استعمال نہیں کریں گے تو اس کی وہ صلاحیت ختم ہو جائے گی. اسی طریقے سے انسان میں حق کو پہچاننے کی ایک صلاحیت اللہ نے رکھی ہے، حق سامنے آتا ہے آدمی پہچان لیتا کہ ہاں بات ٹھیک ہے، لیکن اپنی ضد کی وجہ سے، کسی مصلحت کی وجہ سے، کسی چودراہٹ کی وجہ سے، کسی اور اسی طرح کے تعصب کی وجہ سے رد کر دیتا ہے. دل گواہی دے رہا ہے کہ ٹھیک ہے مانو، نہیں مانتا. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ یہ صلاحیت ان میں کم ہونی شروع ہو جاتی ہے، اور رفتہ رفتہ پھر وہ صلاحیت بالکل سلب ہو جاتی ہے. اس مرحلے پر پھر آتا ہے ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ. اب یہ اس پوائنٹ آف نو ریٹرن کو پہنچ چکے ہیں
कि अब इनके लिए कोई शय भी हिदायत का जरिया नहीं बन सकती, इसलिए कि वह अंदरूनी जो इनकी इस्तेदाद थी हक को पहचानने की वही सल्ब हो गई। उसी को यहां ताबीर किया है, हम इनके दिलों को उलट देंगे और उनकी निगाहों को उलट देंगे, इसलिए कि पहली मरतबा हक के मुनकशिफ होने पर इन्होंने हक को कबूल नहीं किया, लिहाजा उस दिन की पादाश में वह नजर हूं फी तुमया नहीं व्या महूद, और हम इन्हें उनकी सरकशी के अंदर छोड़ देंगे कि अंधे होकर आगे बढ़ते चले जाए। वला नजरनालायका, और मुसलमानों देखो अगर हम इनके ऊपर फरिश्ते नाजिल कर दें, वह कल महबुल मौता, और कब्रों से निकल निकल कर मुर्दे भी आकर इनसे कलाम करें और कहें कि मोहम्मद जो है वाकई हक है और अल्लाह के रसूल हैं, वह हशरना अलैहिम कुल्ला शयइन कुबुलन, और हर चीज हम इनके सामने लाके जमा भी कर दें, मा कानू लयुबिलू इल्ला यशा अल्लाह, तब भी इनमें से कोई ईमान लाने वाला नहीं है इल्ला यह कि अल्लाह ताला ही की तौफीक हो, और अल्लाह की तौफीक किसे होती है, जो तालिब हकीकत होता है, तालिब हक होगा अल्लाह की तौफीक होगी, तालिब हक नहीं है अल्लाह की तौफीक नहीं होगी। वलाकिन अक्सर होंगे जहलून, लेकिन इनकी अक्सरियत जो है नावाकिफ है, जहालत में मुबतला है। अब जो बात आ रही है वो इस मौजू पर यूं समझिए कि ज़रवा सलाम है, वह कजाले का जालना लिकुल नबीयिन अदुवन शयातीन अलइंसि वल जिन्न, इसी तरह हम खुद खड़ा कर देते हैं हर नबी के मुकाबले में दुश्मन बनाकर शयातीन जिन्नो इंस को, यानी यह भी अल्लाह ताला की सुन्नत है, एक नबी आया है वो दावत दे रहा है हक की तरफ बुला रहा है, कुछ लोग हक की तरफ आ रहे हैं, लेकिन अगर कोई आजमाइश ना आए, कोई तकलीफ ना आए, कोई भी किसी जगह की रुकावट ना हो, तो ये सब कच्चे रहेंगे, इनकी पुख्तगी होगी नहीं। अल्लाह चाहता है कि ये पक्के, ये भट्टियों में से गुजरे, आजमाइशों में से गुजरे, आजमाइश तभी होगी जब कशाकश हो, जब ये कशाकश होगी तो तकलीफें आएगी, मुसीबतें आएगी, कुछ झेलने पड़ेंगे, जख्म खाने पड़ेंगे, लिहाजा उससे फिर वो पुख्तगी होगी। इसलिए हम खुद गोया के हम इजाजत दे देते हैं शयातीन जिन्नो इंस को कि वो हमारे उन नबियों की मुखालफत में कमर कस ले। ये मुसलमानों को समझाया जा रहा है कि परेशान न हो, ये तो सुन्नत इलाही के मुताबिक हो रहा है, ये जो कशाकश इस वक्त है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सरदारान कुरैश में, ये तो अल्लाह की सुन्नत के ताबे है। वह कजाले का जालना लिकुल नबीयिन अदुवन शयातीन अलइंस वल जिन्न यूं ही बाजू मिला बाजू ज़ुख़रुफ़ अल-क़ौल ग़ुरूरा, वो एक दूसरे को बड़ी मुलम्मा वाली बातें जो है वही करते रहते हैं, किसी को कोई अगर हक की तरफ जरा माइल होता है फिर किसी तरीके से उसे वरगला कर फिर वापस ले आते हैं। वह लव शाह रब्बु का माफालू हो, अल्लाह चाहता तो वह ऐसा न कर सकते, ये अल्लाह ताला की अपनी हिकमत के अंदर है कि ऐसा हो ताकि कशाकश हो, आजमाइश हो, और उसमें फिर अहले ईमान जो है उनकी पुख्तगी हो, जहनी पुख्तगी और उनके किरदार की पुख्तगी। फजर हूं वबा यफ्तरून, आप छोड़िए इनको जो कुछ इफ्तराबाजी ये कर रहे हैं, आप ज्यादा इनकी तरफ तवज्जो न करें। वले तस्रा इलैहि अफ़इदतुल लज़ीन ला युमिनूना बिल आखिरा वले यरदौहू वले यक्तरिफू मा हुम मुक्तरिफून, और यह हम इसलिए करते हैं ताकि जिन लोगों के अंदर ईमान नहीं है आखिरत का और वो अल्लाह के जनाब में वापसी का कोई ख्याल नहीं रखते, मुलाकात की कोई उम्मीद नहीं रखते, वो इनकी तरफ माइल हो जाए। जैसे इलेक्ट्रोलिसिस जब होता है तो वो जो भी ऑयल्स कुछ इधर चले गए, कुछ पॉजिटिव में चले गए, कुछ नेगेटिव में चले गए, तो ये इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा है माशरे का कि जो हक के तालिब है वो उधर मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ जो है जमा होते चले जाएंगे, और जिनके दिलों में कजी है, जैग है, टेढ़ है, जो खुद हिदायत के तालिब नहीं है, वो उस दूसरे इलेक्ट्रॉन की तरफ चले जाएंगे। तो ये तो प्रोसेस वो है कि जो ऐन हिकमत खुदाबंदी के तहत हो रहा है। वले तस्रा इलैहि अफ़िदतुल नज़ीर ला युमिनून बिल आखिरत वले यरदौहू वले यक्तरिफू मा हुम मुक्तरिफून, और फिर जो गंदगियां जो भी बुराइयां उन्होंने कमानी है वो भरपूर तरीके पर कमा ले। वह कजाल का जालना फी कुल क़रियत अकाबरा मुजरिमीहा, इसी तरह हमने हर बस्ती में हर आबादी में उसके जो बड़े बड़े लोग सरदार होते हैं, चौधरी होते हैं, उनको बड़े मुजरिम बनाकर खड़ा कर दिया। बायम करून इल्ला बे अनफुसहिम, लेकिन यह कि जो भी वो चालें चल रहे हैं इस दावत को रोकने के लिए, जिस तरह की साजिशें कर रहे हैं, जिस तरह की प्रोपेगेंडे कर रहे हैं, आवाम पर असरअंदाज होने के लिए जो बातें उन्होंने घड़ ली है, लेकिन नतीजे के एतबार से यह सारा उनके अपने खिलाफ जा रहा है। चंद दिन की बात है, आंख बंद होगी इधर, जब आंख खुली गुल की तो मौसम था खजा का, बालूमों का आखिरत में जाकर कि ये हम क्या करते रहे और किस तरह हमने अपनी आकमत बर्बाद की है। तो माँ कुरून अल्लाह में अल्फ से माया शरून, इसको उन्हें उन्हें इसका शऊर नहीं है, वो खुश हो रहे होंगे, देखो अपने बच्चे के तमाम लोगों को कैसे रोक लिया,
वो मोहम्मद की बात नहीं सुन रहे। इसलिए ये वाकया इमाम राजी ने किसी जगह लिखा है, मुझे इस वक्त हवाला याद नहीं है, कि हुजूर के एक फूफीजाद भाई थे, वो अगरचे ईमान नहीं लाए थे हुजूर पर लेकिन मोहब्बत करते थे, जैसे अबू तालिब ईमान तो नहीं लाए लेकिन मोहब्बत थी और आपका साथ देते थे, तो वो भी हुजूर के साथ रहते थे अक्सर एक सपोर्ट, अखलाकी मॉरल सपोर्ट के तौर पर। एक मरतबा कुरैश के सरदारों से बैठकर जब यह गुफ्तगू हुई और उन्होंने कहा कि मोहम्मद हमें यह मौजदा दिखाओ तो हम मान लेंगे, वरना कोई नहीं। तो जब वहां से उठ के आए तो उस फूफीजाद भाई ने कहा कि आज तो आपकी कौम ने आप पर हुज्जत कायम कर दी है, अब अगर आपकी तरफ से कोई मौजदा न आया तो फिर मैं आइंदा आपके साथ कभी नहीं रहूंगा। इस पर हुजूर को बहुत शदीद सदमा हुआ, उन्हें रंज हुआ हुजूर। जाहिर बात है कि इंसानी एहसासात और जो भी होते हैं, वो तो ऐसा वक्त भी आया था कि जब अबू तालिब की हिम्मत जवाब देने लगी थी, जब एक वफद आया था कि अब हमारे सब्र की हद हो गई, अबू तालिब या तो अपने अपने इस भतीजे को रोक लो कि वह हमारे माबूदों को गलत ना कहें, हमारे मजहब की जो है वो तकजीब ना करें, वरना यह है कि फिर मैदान में आ जाओ तुम भी और मुकाबला खुले मैदान में अब होगा। तो अबू तालिब ने हुजूर को बुलाया, कहा कि भतीजे मुझ पर इतना बोझ ना डालो जिससे मैं बर्दाश्त ना कर सकूं। जाहिर बात है अकेले पूरे कुरैश का कैसे मुकाबला कर लेते, बनू हाशिम छोटा सा खानदान था। उस वक्त हुजूर की आंखों में आंसू आ गए और उन्होंने कहा कि चचा जान अब तो या तो यह बात पूरी होकर रहेगी या मैं अपने आप को इसी में हलाक कर लूंगा। लेकिन वो जज्बात तो होते हैं ना इंसान की बशरियत के जो भी तकाजे हैं, तो आपकी आंखों में उस वक्त आंसू आए हैं कि यही एक सहारा था, इस चचा ने मुझे प्रोटेक्शन दी हुई थी जिसकी वजह से कुरैश जो मेरी तिक्का मोटी कर दे, अगर इनकी प्रोटेक्शन ना हो कि बनू हाशिम का सरदार अबू तालिब जो है वो उनकी पुश्त पर है, तो इसलिए अब ये भी सहारा जो है वो जा रहा है, नजर आ रहा है कि इनकी हिम्मत जवाब दे रही है। यही वजह है कि जिस सन में अबू तालिब का इंतकाल हुआ और हजरत खलीयत अल-कुबरा रजी अल्लाह तआला का भी इंतकाल उसी सन में हुआ, यह सन 10 कहलाता है, यानी वही के आगाज के बाद से 10वां साल, सन 10 नबवी। अभी हिजरत तो बाद में होगी, सन हिजरी का तो आगाज ही नहीं हुआ। उस साल को हुजूर ने आमुल हुज्न करार दिया, यह हमारे लिए रंज और गम का साल है। अबू तालिब का साया उठ गया और घर में दिल जोई करने वाली रफीकाए हयात थी कि बाहर से सब कुछ तकद्दुर तबीयत में लेकर और लोगों की जली कटी बातें सुनकर आते थे घर में, तो घर में एक जानसार बीवी मौजूद थी कि जो दिल जोई करती थी, हौसले बढ़ाती थी, वो भी न रही। तो आमुल हुज्न करार दिया हुजूर ने इसको। वैदा जा तुम आए तुम कालू लंगो में हत्या नूता बिश्लमा ऊतिया रसूलुल्लाह, और जब इनके पास कोई आयत आती, आयत से मुराद यही कुरान मजीद की आयत, वो कहते नहीं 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 हम कुरान को नहीं जानते, लंगो में हत्या नूतिया बिश्लमा ऊतिया रसूलुल्लाह, हम नहीं मानेंगे जब तक कि उसी तरह के मौजे न दिखाए जाए जैसे और रसूलों को दिए गए। अल्लाह आलम है सुयज सालता सयसीबुल नजीद अजरबू सगार आजाब शरीद बिमा कानू यम करून। अब ये अल्लाह का मामला है, उसका प्रेरोगेटिव है, वो जानता है कि अपनी रिसालत के मामले में को किस तरीके से रखे, और अनकरीब ये लोग जो मुजरिम है जो इनकार कर रहे हैं इनको इंतहाई जिल्लत और रुसवाई का सामना होगा और आजाब इन पर आकर रहेगा। चंद साल की बात है गज़वाए बदर के अंदर, फिर 70 जो है इनके बड़े बड़े चोटी के सरदार सबके सब ऐसे खेत रहे थे जैसे खजूर के तले पड़े हुए हो, कान नहा आजाद और नखलिन खाविया, अबू जहल जैसे और उकबा इब्ने अबी मुआइद जैसे सबके सब खत्म हुए, उमैया इब्ने खल्फ भी जो हजरत बिलाल का आका था और मारा करता था उन्हें हजरत बिलाल खुद उन्होंने जो है वो वासिल जहन्नम किया है। तो वो कुछ दिनों के बाद ही वो मामला हो गया। फमई यूरिन अल्लाह दिया हूं, तो अल्लाह ताला जिसके बारे में यह इरादा फरमा लेता है कि उसे हिदायत दे, यशरह सदरहू लिल इस्लाम, उसके सीने को इस्लाम के लिए खोल देता है, यानी हर शय इस्लाम की उसे मालूम होता है कि वाकई ये बात तो बहुत सही है, मेरी फितरत के मुताबिक है, मेरी अकल के मुताबिक है। वो इंशराह दाखिली जो है बातनी, वो इस्लाम की हर शय जो है उसे वो मालूम होती है, माकूल है, उमदा है। यशरह सदरहू लिल इस्लाम वमा युरिद अन युज़िल्लहू यजअल सदरहू ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ, और जिसकी गुमराही पर अल्लाह ताला की मोहर तस्दीक सब्त हो चुकी हो उसके सीने को तंग कर देता है अल्लाह, फिर वो अगर चलना चाहता भी है तो ऐसे चलता है कि जैसे किसी को बहुत ऊंची ऊंचाई पर चढ़ना पड़ रहा हो और जोर लगा लगाकर वो चल रहा हो और सांस फूला हुआ उसका। कज़ालिका यजअलुल्लाहु रिज्सा अल-लज़ीना ला युमिनून, इसी तरह अल्लाह ताला गंदगी और निजासत डाल देता है और अजाब देता है उन लोगों को जो ईमान नहीं लाते।
وَهَذَا صِرَاطُ رَبِّكَ مُسْتَقِيمًا، یہ ہے تیرے رب کا راستہ جو بالکل سیدھا ہے. قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَذَّكَّرُونَ، ہم نے اپنی آیات کی تفصیل بیان کر دی ہے، وضاحت کر دی ہے ان لوگوں کے لیے کہ جو نصیحت اخذ کرنا چاہے. لَهُمْ دَارُ السَّلَامِ عِندَ رَبِّهِمْ، ان کے لیے ان کے رب کے پاس سلامتی والا گھر ہے، جنت ہے. وَهُوَ وَلِيُّهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو وہ عمل کر رہے ہیں، جو محنتیں کر رہے ہیں، جو قربانیاں دے رہے ہیں، اس کی وجہ سے اللہ ان کا ولی ہے، ان کا پشت پناہ ہے، ان کا مددگار ہے. فرمایا معاشر الجن والانس الم یاتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی، قیامت کے دن جب کھڑے ہوں گے، جنات بھی ہوں گے، انسان بھی ہوں گے، اللہ فرمائے گا اے جنوں اور انسانوں کی جماعت، الم یاتکم رسل منکم، کیا تمہارے پاس نہیں آ گئے تھے رسول جو تم ہی میں سے تھے، یقصون علیکم آیاتی، جو تمہیں میری آیات پڑھ کر سناتے تھے، وَيُنذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا، اور تمہیں خبردار کرتے تھے آج کے دن کی ملاقات، آج جو ہماری ملاقات ہو رہی ہے اور تم ہمارے حضور میں پہنچ گئے ہو اور کھڑے ہو سامنے، اس دن کی خبر دی تھی انہوں نے تمہیں. قَالُوا شَهِدْنَا، وہ کہیں گے ہم گواہ ہیں، انہوں نے دی تھی. شَهِدْنَا عَلَىٰ أَنفُسِنَا، ہم خود اپنی جانوں کے خلاف گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ بت ہماری ماری گئی تھی، نیتیں ہماری بگڑ گئی تھی. وَغَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا، اور انہیں دھوکے میں مبتلا کر دیا دنیا کی زندگی نے. وَشَهِدُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَنَّهُمْ كَانُوا كَافِرِينَ، اور اس وقت وہ خود گواہی دیں گے اپنے خلاف کے، اے اللہ واقعی ہم کافر تھے، ہم ناشکرے تھے، ہم نے انبیاء اور رسولوں کی دعوت پر توجہ نہیں دی، ہم نے ان کی طرف جو ہے کوئی التفات نہیں کیا. ذَلِكَ أَن لَّمْ يَكُن رَبُّكَ مُهْلِكَ الْقُرَىٰ بِظُلْمٍ وَأَهْلُهَا غَافِلُونَ، اور یہ اس لیے ہے کہ آپ کے رب کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ کسی بستی کے لوگوں کو ہلاک کر دے جبکہ وہ غافل ہو. دیکھیے نبی جو آتے ہیں، تو ہم یہ پہلے مضمون پڑھ چکے ہیں سورہ نساء میں کہ رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل وکان اللہ عزیزا حکیما. اللہ تعالیٰ نے اپنے اخروی محاسبے کی بنیاد یہ رکھی ہے کہ انسانوں کے پاس رسول بھیج کر، کتابیں بھیج کر پہلے ہدایت ہے ان تک پہنچا دی جائے، اتمام حجت کر دیا جائے، پھر محاسبہ ہوگا. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے جن قوموں کو ہلاک کیا، قوم نوح کو، قوم ہود کو، قوم صالح کو، جن کے حالات اگلی صورت میں آئیں گے، سورہ آراف میں آئیں گے، تو فرمایا ایسے نہیں ہے کہ اچانک جا کر ہم نے قوم کے اوپر عذاب نازل کر دیا. نہیں، ہم نے پہلے اپنے نذیر بھیجے، ہمارے رسول گئے، انہوں نے انہیں بتایا، خبردار کر دیا، پوری طریقے سے ان پر حق واضح کر دیا، تو ہم ایسے ہی لوگوں کے اوپر جو ہے عذاب نازل کرنے والے نہیں ہیں. آگے چل کے فرمایا قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم، یہ ایک بڑا چیلنج کا انداز ہے جو حضور سے کروایا جا رہا ہے. کہہ دو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے میری قوم کے لوگوں، جو کچھ کر سکتے ہو کر گزرو، انی عامل، میں بھی اپنی سے محنت کر رہا ہوں. اب نتیجہ کیا نکلے گا یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، لیکن میں تم سے کوئی رعایت نہیں مانگتا، میں تم سے کوئی اپیل نہیں کرتا، نہ میں نے تم سے کوئی اجرت طلب کی، نہ کبھی کوئی معاوضہ، تم سے کوئی مفاد مانگا، کچھ نہیں. اسی طرح میں یہ نہیں کہتا کہ میرے ساتھ نرمی کرو اور رعایت، جو کر سکتے ہو کر لو. اے بلو علی مکانتکم، جو تمہارے بس میں آ سکتا ہے میری مخالفت میں اور میری اس دعوت کو روکنے میں، جو ایڑی چوٹی کا زور لگا سکتے ہو لگا لو. انی عامل، میں اپنا سا زور لگا رہا ہوں، جو میری ذمہ داری ہے وہ میں ادا کر رہا ہوں. فَسَوْفَ تَعْلَمُونَ، ان قریب تمہیں معلوم ہو جائے گا. من تکون لہو عاقبت الدار، کس کو ملنے والا ہے وہ پچھلا گھر، آخرت کا گھر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اور مغفرت، یہ کس کو ملنے والی ہے. انہو لا یفلح الظالمون، ایک بات اچھی طرح سمجھ لو، ظالم کبھی فلاح نہیں پائیں گے. اس کے بعد مسلسل دو تین رکوعوں میں جو وہاں کے معاشرے میں بعض بڑے یعنی مشرکانہ اوہام پیدا ہو گئے تھے، وہ کچھ جانوروں کو اپنے بتوں کے نام پر چھوڑ دیتے تھے. جیسے جن لوگوں نے بھی ہندو معاشرے کو دیکھا، ایک نسل تو یہاں پہ پیدا ہو چکی ہے جن کو معلوم ہی نہیں، بہرحال جن کو بھی یہ تجربہ انہیں معلوم ہے کہ وہ سانڈ چھوڑ دیا، کوئی گائے چھوڑ دی، اب وہ جو ہے کسی بت کے نام پر، دیوی کے نام پر اسے کوئی ٹچ نہیں کر سکتا، وہ جہاں چاہے منہ مارے، کھائے پیئے، اسی طرح ان کے ہاں تھا. اور یہ کہ پھر اس جانور کا گوشت نہیں کھا سکتے، اس کی پیٹھ پر سواری نہیں کر سکتے، اور پھر اسی طریقے سے کچھ اور قسم کے جانور تھے کہ ان کا گوشت جو ہے وہ ہم تو کھا سکتے ہیں، ہماری عورتیں نہیں کھا سکتی. اس قسم کا انہوں نے بڑا توبار بنایا ہوا تھا، ایک مشرکانہ شریعت سمجھ لیجئے کہ وہ انہوں نے تصنیف کی ہوئی تھی. ان چیزوں کی پھر نفی جو ہے بہت تفصیل سے آئی ہے. انہی کا حوالہ سورہ بقرہ میں بھی آیا
کہ یہ جو تمہارے اوہام وغیرہ ہیں تو اب ختم کرو، اللہ تعالیٰ نے جس چیز کو حرام کیا ہے وہ واضح کر دیا، یہ چیز حرام ہے، اس کے علاوہ جو ہے جو بھی اللہ نے تمہارے لیے رزق پیدا کیا ہے، کلو مما رزقناکم حلالا طیبا، جو حلال اور طیب اور پاکیزہ رزق ہم نے دیا ہے اسے کھاؤ۔ اس کے بعد جو ہے یہ اب جو آیات آ رہی ہیں کہ یہ تو تم نے چیزیں ٹھہرا لی ہے، یہ حرام وہ حرام یہ حرام، یہ ایک نئی شریعت تم نے تصنیف کر لی ہے۔ قل تعالی اتلو ما حرم ربکم علیکم، آؤ ذرا، یہ ساری باتیں تو غلط تھی جن کی میں نے نفی کر دی، میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا ترجمے میں، چھوڑ رہا ہوں اس حصے کو، لیکن آخری بات اب جو کہی جا رہی ہے سورہ مبارکہ میں، قل تعالی اتلو ما حرم ربکم علیکم، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں کہ تمہارے رب نے تم پر کیا چیزیں حرام ٹھہرائی ہیں۔ اس میں حقیقت میں یوں سمجھیے کہ جو دین کی جو اساسی تعلیمات ہیں ان کا خلاصہ آ رہا ہے، یہاں یہ ایک رکوع میں آ رہا ہے، یہی چیز پھر آگے چل کر آئے گی سورہ بنی اسرائیل میں، دو رکوع، تیسرا رکوع اور چوتھا رکوع، اور یہ در حقیقت تورات کی تعلیمات کا خلاصہ ہے، اس لیے کہ تورات جو ہے، تورات میں اور قرآن میں 2000 برس کا فصل ہے، 1400 قبل مسیح میں تورات دی گئی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، 610 میں قرآن مجید کا نزول شروع ہوا ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پورے 2000 برس کا فصل ہے۔ تو اس 2000 برس کے دوران نوع انسانی نے ارتقا کیا ہے، ذہنی ارتقا ہوا، تمدنی ارتقا ہوا، اب بڑے بڑے شہر وجود میں آ گئے، بڑے امپائرز وجود میں آ گئے۔ 2000 سال پہلے کیا تھا؟ معمولی سی قبائلی زندگی تھی، اور نہ بھی وہ علم کا معاملہ تھا، تو اس میں جو ہے صرف بنیادی اصول دیے گئے تھے انہیں، 10 کمانڈمنٹس جو مشہور ہیں، یہ کرو یہ کرو، یہ نہ کرو یہ نہ کرو، یہ جو اصول دے دیے گئے تھے 10 کمانڈمنٹس، یہ گویا کہ خلاصہ تھا اس دین کا، یا یوں کہیے کہ یہ وہ نیوکلیس تھا کہ جس پر پھر آگے یہ ساری جو ہے شریعت جو تمام انبیاء کے ذریعے سے پھر آئی، اس کا تانا بانا بڑھتا گیا، اور پھر وہ شریعت جو ہے مکمل ہو گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ وہ آیت ہم پڑھ چکے سورہ مائدہ کی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، تو وہاں سے شریعت کا آغاز ہو کر 2000 برس میں آ کر شریعت کی تکمیل ہوئی۔ لیکن جو شریعت کا آغاز ہوا ہے وہ کیا تھا؟ وہ ہے در حقیقت کے جو یہاں چند آیات میں جس کا حوالہ آ گیا ہے، اور تھوڑی سی تفصیل کے ساتھ یہ سورہ بنی اسرائیل کے 2 رکوعوں میں آئے گا، جس کے بارے میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول یہ ہے کہ یہ در حقیقت تورات کی تعلیم کا خلاصہ ہے، دی قرآنک ورشن آف دی 10 کمانڈمنٹس آف توراہ، توراہ کے احکام عشرہ کا جو قرآن مجید میں بیان ہے وہ ہے۔ قل تعالی اتل ما حرم ربکم علیکم، آؤ میں تمہیں بتاتا ہوں تمہارے رب نے تم پر کیا حرام کیا ہے، اللہ تشرکوا بہ شیئا، پہلی شے جو اس نے حرام کی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت ٹھہرا، توحید خالص، کسی درجے میں کسی اعتبار سے، اس کی صفات میں، اس کی ذات میں، اس کے حقوق میں، اس کے اختیارات میں، کسی مخلوق کو کیا وہ شے ہو یا کوئی وہ انسان ہو، کسی درجے میں شریک نہیں کرنا، پہلی بات۔ وبالوالدین احسانا، والدین کے ساتھ حسن سلوک، ان کی خدمت، ان کا ادب، یہ بھی انسانی معاشرے کی یہ گویا کہ ایک اہم بنیاد ہے جو مغرب میں بالکل منہدم ہو چکی ہے، بالکل منہدم ہو چکی ہے۔ والدین بوجھ معلوم ہوتے ہیں، بوڑھے والدین کو علیحدہ لے جا کر اولڈ ہاؤسز کے اندر ڈال دیا، کھانے پینے کو تو سب کچھ انہیں ملتا ہے وہاں پر، لیکن یہ ہے کہ وہ اپنی اولاد کی شکل نہیں دیکھ سکتے، ترستے ہیں، وہ بات نہیں۔ اللہ کا شکر ہے کہ آج بھی ہمارا مشرقی معاشرہ جو ہے وہ اس درجے نہیں بگڑا ہے، اگرچہ وہ فورسز پورا زور لگا رہی، یہ ساری این جی اوز جو یہاں پر کام کر رہی ہیں، نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز، ان سب کا جو مین ہے وہ یہ ہے کہ خاندانی نظام کو، جیسے کہ یورپ میں برباد ہو چکا ہے، یہاں پر بھی اسے بالکل مسمار کر کے رکھ دیا جائے۔ ایک کانفرنس کی تھی قاہرہ میں، اور ایک کانفرنس کی ہے بیجنگ میں، اب دیکھیے کس طریقے سے ایشیا کو گویا کہ حصار میں لیا ہے، محاصرے میں لیا ہے، ایک بڑی کانفرنس وہاں، ایک یہاں، کس لیے؟ یہ ہے فیمنزم، ویمن لب، عورتوں کی آزادی، اور وہ عورتوں کی آزادی اگر ہوگی خاندان کا ادارہ برباد ہو جائے۔ وبل والدین احسانا نمبر 2 ہو گیا، ولا تقتلوا اولادکم من الاق، اپنی اولاد کو تنگ دستی کے خیال سے قتل نہ کرو، نحن نرزقکم ویاہم، تمہیں ابھی ہم ہی اس دیتے ہیں، ہم انہیں بھی دیں گے، ہمارے رزق کے خزانے ختم نہیں ہونے والے۔ یہ ضرور ہے کہ ہم حساب سے اس میں سے نازل کرتے ہیں، ایشو کرتے ہیں تو حساب کتاب سے کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہمارے وہ خزانے جو ہیں وہ اتھاہ ہیں، وہ انلمیٹڈ ہیں،
आपको मालूम है अब वो सोर्सेज फूड की सामने आ रही है जो कुछ अरसे पहले इंसान को मालूम ही नहीं थी। रिसेंट पास्ट में ये सी फूड, समंदर से कितना कुछ जो है फूड निकल रहा है, और वो हमारा जो जमीन खुश्की पर जो फूड है उससे कितना बेहतर है। ये गोश्त जो भी हम खाते हैं, ये जो हैवानात और चौपायों का, उससे कहीं ज्यादा बेहतर गोश्त जो है वो समंदर में अल्लाह ने पैदा किया है और वो सी फूड के सोर्स से चले आ रहे हैं। तो ये कि तंगदस्ती के ख्याल से औलाद को कतल कर दिया जाए, अगरचे इसमें जाहिर बात है कि ये जो है बर्थ कंट्रोल का मामला वो उसमें जिम्मन आएगा, इसलिए कि अगर तो है उसमें अबॉर्शन वो तो कत्ल के दर्जे में है, अबॉर्शन है तो वो कत्ल है, लापतुल औलादकुम। लेकिन ये कि अगर कोई वैसे ऐसे हिफाजती तदबीर हो कि हमल होने ना पाए तो उस पर कत्ल का इल्जाम तो नहीं होगा, लेकिन रूह तो वही है, सोच तो वही है कि और इतनी आबादी हो जाएगी तो कहां से खाएगी। गोया कि अल्लाह ताला की रज़ाकियत पर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है, अल्लाह तो फिर राज़ी ना हुआ और वह अपनी मखलूक के लिए रिस्क जो है बाकी फायद पैदा नहीं उसने किया है, ये अदम एतमाद है अल्लाह पर। तो तीसरी बात फरमाई वला तक्तुलु औलादकुम मिन इमलाक, नहनु नर्ज़ुकुकुम व इय्याहुम। चौथी बात वला तक़रबुल फवाहिश मा ज़हरा मिन्हा व मा बतन, बेहयाई के कामों के करीब मत फटको, चाहे वो अलल ऐलान हो और चाहे खुफिया हो। शर्म और हया और इस्मत और इफ्फत ये अकदार है जिनको के कायम रखना चाहिए और इसी पर हकीकत किसी माशरे के सेहतमंद होने का दारोमदार है। पांचवा वला तक्तुलुन नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक, किसी जान को कत्ल न करो जिसको अल्लाह ने मोहतरम ठहराया है। हम पढ़ाए सूरह मायदा में कि अगर एक जान भी जो है किसी ने तल्फ की है फकअन्नमा कतलन्नासा जमीअ, तो वह ऐसे है गोया कि उसने पूरी नौ इंसानी को कत्ल कर दिया। तो कोई भी नाहक जो है कत्ल करने का हक तुम्हें नहीं है। फरमाया वला तक्तुलुन नफ्सल्लती हर्रमल्लाहु इल्ला बिलहक, हां हक के साथ, किसी ने किसी को कत्ल कर दिया किसास में उसे कत्ल कर दिया जाएगा, ये दूसरी बात है। अगर इसी तरीके से शादीशुदा है उसने जना किया रजम कर दिया जाएगा, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, यह दूसरी बात। यह है हक शरीयत के तहत किसी की जान लेना, यह और है। लेकिन यह कि बगैर किसी ऐसे सबब के किसी इंसान को कत्ल कर देना, यह तो ऐसे है कान्नमा कतलना से जमिया जालकुम वसाकुम बही लाल्लकुम ताकिलून, यह है वो चीजें जिसकी अल्लाह ने तुम्हें वसीयत की है ताकि तुम अकल से काम लो। यानी दीन तुमने किन चीजों को बना लिया है, तुमने कुछ और अपने औहाम जो है लाके जमा कर लिए हैं, जब मालूम हम हमारे यहां भी जो औरतों के यहां और आवाम के अंदर जो औहाम जो है फैले हुए हैं वो उनका मजहब का दर्जा उन्होंने दे रखा है। दीन तो ये है वला तकरबु माल यतीम इल्ला बिल्लती अहसन हत्ता यबलुग अशुद्दहु, देखो यतीम के माल के करीब ना फटको मगर बेहतरीन तरीके से, उसका माल हड़प करने की कोशिश ना करो, उसके माल की अच्छी चीजें जो है वो खुद लेकर अपनी बुरी चीजों से गिनती पूरी ना कर दो। यहां पढ़ चुके हैं, आ चुका इससे पहले सूरह निसा के अंदर शुरू में बोला था तबद्दलु खबीसा बितय्यिब, और फरमाया कि हत्ता यबलुग अशुद्दहु, यहां तक कि वो अपनी जवानी को शऊर की उम्र को पहुंच जाए बालिग हो जाए। और फुल कैल वल मीज़ान बिलकिस्त, जब नाप के तोलो पूरा नाप, और जब तोल कर देना है तो सीधी डंडी के साथ तोलो, कोई नाप तोल में कोई कमी ना हो। वला तबखसुन नास अशियाहुम, लोगों को उनकी चीजें कम मत दो। होता क्या है जरा सी डंडी मारी किसी ने तो वो क्या होगा, दो तीन तोले कम कर लेगा और क्या करेगा, लेकिन ईमान तो गया ना, वो थोड़ी सी जुम्बिशात की जो है वो ईमान को तो खत्म कर देगी। वाउफुल कहला मीदान बिलकिस्त ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा, हम नहीं जिम्मेदार ठहराएंगे किसी इंसान को किसी जान को मगर उसकी वुसअत के मुताबिक। यानी अल्लाह ताला के यहां जो हिसाब होगा कयामत में वो इंडिविजुअल बेसिस पर होगा, किस शख्स में मैंने कितनी ताकत रखी थी उसमें वो क्या करके लाया, सबको बराबर तो नहीं रखा है, किस में कितनी जहानत रखी थी ये तो अल्लाह जानता है। और जाहिर बात है आज की इस्तेलाह में कि जीन्स हैं हमारे, अब मेरे अपने कुछ जीन्स थे वालदा से वालिद से मिले हैं, उन्हें उनके वालदेन से मिलते चले आ रहे हैं, वो जीन्स जो है उससे मेरी एक शख्सियत का हयूला बना है, वो तो मेरे लिए गिवन है, ये मैंने खुद तो नहीं बनाया है, इट्स नॉट माई चॉइस, इट्स गिवन फॉर मी। लेकिन इसके अंदर अब मैं क्या कर रहा हूं विद इन दिस, इसको शाकिला कहा है सूरह बनी इसराइल में, शाकिला इंसानी शख्सियत का बनता है इन्हीं चीजों से कि जो अल्लाह की तरफ से उसे दे दी गई, वो सब जो दी गई है। अभी शाकिला में जो कुछ उसके अंदर सलाहियत और इस्तेदाद थी उसे उसने किस तौर से भरपूर तरीके पर इस्तेमाल किया, इस पर मुहासबा होगा। ला नुकल्लिफु नफ्सन इल्ला वुसअहा वाइज़ा कुल्तुम फादिलू, और देखो जब भी बात करो तो अदल की बात करो। अब यह है मक्की सूरत, मदनी सूरत में हम पढ़ चुके हैं
بالقسط شهداء لله ولو على انفسكم وبالوالدين والاقربين, اہل ایمان پوری طاقت کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ قسط کے لیے, عدل کو قائم کرنے کے لیے, اللہ کے گواہ بن کر کھڑے ہو جاؤ, خواہ وہ بات تمہارے اپنے خلاف جاتی ہو یا تمہارے والدین کے خلاف جاتی ہو یا تمہارے رشتہ داروں کے خلاف جاتی ہو. یہ سورہ نساء میں تھا, اور سورہ مائدہ میں یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط, پوری طاقت کے ساتھ اللہ کے لیے کھڑے ہو جاؤ, کمر کس لو اور گواہ بن جاؤ قسط کے, عدل کے, انصاف کے. لا یجرمنکم شنآن قوم علی الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى, اور دیکھو کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل نہ کرو, عدل کرو ہر حال میں. تو فرمایا وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى, خواہ وہ قرابت دار ہی ہو, وَبِعَهْدِ اللَّهِ أَوْفُوا, اللہ کے عہد کو پورا کرو. اللہ کا عہد جو ہے اصل میں تو آئے گا سورہ اعراف میں, اگلی سورت ہے, أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى, میری اور آپ کی ارواح یہ عہد کر کے اس دنیا میں آئی ہے, اب اللہ کی بندگی کا حق ادا کرنا ہمارے ذمے ہے, ہم نے اسے اپنا رب مانا ہے. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون, یہ ہیں وہ چیزیں جن کی وصیت اور تاکید کی ہے اللہ نے تمہیں تاکہ تم نصیحت اخذ کرو. یہ اصول ہیں, اس میں ساری تمدن کے اصول بھی آ گئے, معاشرت کے اصول بھی آ گئے, انفرادی صورت و کردار کی باتیں بھی آ گئیں, لین دین کے معاملات کے اندر جو صداقت اور عدل ہے اور وہ امانت داری ہے اس کا سب کا تذکرہ آ گیا. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا, اور دیکھو یہ ہے میرا راستہ جو سیدھا ہے. اب یہ محمد رسول اللہ فرما رہے ہیں وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ, اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے فرمایا جا رہا ہے یہ میرا راستہ ہے سیدھا, اس کی پیروی کرو. وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بَيْنَكُمْ بِكُمْ, اور جو راستے پگڈنڈیاں ادھر ادھر جا رہے ہیں ان کی پیروی نہ کرو کہ وہ تمہیں لے کر متفرق ہو جائیں عن سبیل ہی, اللہ کے راستے سے. ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, یہ ہے وہ چیزیں جن کی وصیت اللہ نے تمہیں کی ہے تاکہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو جائے, تاکہ تم بچ سکو. ثم آتینا موسی الکتاب تماما علی الذی احسن وتفصیلا لکل شیء, پھر ہم نے موسیٰ کو کتاب عطا فرمائی تھی جو ان تمام چیزوں پر مشتمل تھی, ان تمام چیزیں جو ہیں یہ اس کے اندر موجود تھی, ہر چیز کی تفصیل موجود تھی. وَهُدًى وَرَحْمَةً لَعَلَّهُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ يُؤْمِنُونَ, اور ہدایت تھی اور وہ رحمت تھی تاکہ وہ لوگ اپنی رب کی ملاقات پر یقین رکھے. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ, اب اس کے بعد یہ کتاب ہے جو ہم نے نازل کی ہے. دیکھیے اس میں خاص طور پر انجیل کا ذکر کیوں نہیں آ رہا, یہ سمجھ لیجئے تورات کے فوراً بعد پہلے بھی آیا تھا, تورات کس نے نازل کی تھی, اور پھر یہ کہ اب قرآن ہم نازل کیا ہے, یہ اس سورہ میں دو مرتبہ ہو گیا. وجہ یہ ہے کہ انجیل میں شریعت نہیں ہے, انجیل میں تو حضرت عیسیٰ کا قول موجود ہے کہ میں اس قانون موسوی کو, شریعت موسوی کو ختم کرنے نہیں آیا ہوں. ڈونٹ تھنک آئی ہیو کم ٹو ڈسٹروائے لا, لا وہی رہے گا. تو انجیل میں مواعظ ہے, انجیل میں حقیقت دین, روح دین, تقویٰ, اصل جو دین ہے اس کی طرف رجوع کرنے کی تلقین ہے, لیکن شریعت نہیں ہے. شریعت والی کتاب تورات تھی اور شریعت والی کتاب یہ قرآن ہے. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ, اور یہ کتاب اب ہم نے نازل فرمائی ہے جو بڑی بابرکت ہے. فَاتَّبِعُوهُ, بس اس کی پیروی کرو. وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, اور تقوی اختیار کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. اَن تَقُولُوا, مبادہ تم یہ کہو, اب یہ در حقیقت جیسی بات ہم نے سورہ مائدہ میں پڑھی تھی, اہل کتاب سے خطاب کر کے کہا گیا تھا کہ دیکھو اہل کتاب, مبادہ تم یہ کہتے کہ ہمارے پاس کوئی نذیر نہیں آیا, کوئی بشیر نہیں آیا. فقط جاءکم بشیر ونذیر, تو دیکھو محمد آ گئے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, انہوں نے انذار اور تبشیر کا حق ادا کر دیا ہے. اسی طریقے سے اب یہ مشرکین عرب سے کہا جا رہا ہے, کیونکہ یہ صورتیں گویا کہ ان پر اتمام حجت کی آخری صورتیں ہیں, مکی دور کی چونکہ آخری صورت رہی ہے, تو یہ گویا کہ مشرکین عرب پر اتمام حجت کی آخری صورت ہے. ان تقولوا, مبادہ تم یہ کہو, انما انزل الکتاب علی طائفتین من قبلنا, کتاب تو نازل کی گئی تھی دو گروہوں پر ہم سے پہلے, تورات دی گئی تھی یہودیوں کو اور انجیل دی گئی تھی. وَإِن كُنَّا عَن دِرَاسَتِهِم لَغَافِلِينَ, اور ہم تو اس کے پڑھنے پڑھانے سے غافل تھے, ہم تو جانتے نہیں تھے تورات کیا ہے, تورات میں کیا ہے کیا نہیں ہے. یہ بات تو خود حضور سے خطاب کر کے کہی گئی ہے سورہ شورا کے آخر میں, مَا كُنْتَ تَدْرِي مَا الْكِتَابُ وَلَا الْإِيمَانُ, اے نبی آپ تو نہیں جانتے تھے کتاب کون کیا ہوتی ہے, شریعت کیا ہے, اس لیے کہ آپ یہود میں پیدا ہوتے تو آپ کو علم میں ہوتا.
अगर कहीं नसारा में पैदा होते तो आपके इल्म में होता, वो भी ईद जो थे इनके पास तो ना कोई किताब थी ना कोई शरीयत थी, माकुल का तदरीब अल किताबों वाला ईमान। तो मौला तुम ये कहो कि किताब तो नाजिल की गई थी हमसे पहले दो ग्रोहों पर, वह इन कुन्ना विरासत इम लगाफरीन, और हम तो उसके पढ़ने पढ़ाने से गाफिल थे बेखबर थे। और तकुलू या तुम ये कहो लव अन्ना उंजला अलैहिल किताब लकुन्ना अहदा मिनहुम, अगर हम पर किताब नाजिल की गई होती तो हम उन दोनों से ज्यादा हिदायत पर होते, हम उसका हक अदा करते उसकी पैरवी करते। फकद जाकुम बय्यनतुम मिन रब्बिकुम, तो देखो अब आ गई है तुम्हारे पास रोशन तालीम तुम्हारे रब की तरफ से, वो इत्माम हुज्जत हो गया है। वह हुदम व रहमतुन, और जो हिदायत भी है और रहमत भी है। फमन अज़दम मिम्मन कज़्ज़ब बिआयातिल्लाह, तो अब कौन बड़ा जालिम होगा उससे जो अब आयात इलाही की को झुटला दे। वह सदफ अनहा, और उससे कलनी कतरा के निकल जाए, पहलू बचाकर निकल जाए। सनज़िल नज़ीर यस्तफून आयातिना सुअल अज़ाब बिमा कानू यस्तफून, और अनकरीब उन लोगों को जो हमारी आयात से कलनी कतराते हैं हम उनको बदतरीन अजाब से दो चार करेंगे उनके इस तर्ज अमल की पादाश में। जरा आगे चलकर अब बहुत ही जामे और बहुत फजीलत वाली आयात है। कुल इन्नी हदानी रब्बी इला सिरातिम मुस्तकीम, ए नबी कह दीजिए मुझे तो मेरे रब ने हिदायत दे दी है सीधी राह की तरफ। दीनन के अमन, दीन है कायम रहने वाला। देखिए दीन हमेशा से एक है, दीन इब्राहिम का भी वही था, नूह का भी वही था, मूसा का भी, ईसा का भी, और मोहम्मद का भी सल्लल्लाहु अलैहि, दीन एक है। शरा लकुम मिन दीन मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी औहैना इलैक वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अकीमुद्दीन, दीन एक है। शरीयतें मुख्तलिफ हुई हैं हजरत, जैसे कल हमने आयत पढ़ी थी लिकुल्लिन जालना मिनकुम शरीअतन व मिनहाजा, हमने हर एक के लिए अलहदा शरीयत मुकर्रर की और मिनहाज तरीकेकार भी। तरीकेकार मूसा का कुछ मुख्तलिफ था हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीकेकार से, हमारे लिए हुज्जत हुजूर का तरीकेकार है, हम हुजूर की उम्मत में हैं। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, हमारे लिए जो आइडियल है और जो उस्वा है और मिसाल है जिसकी कि हमें पैरवी करनी है वो हुजूर की मिसाल है, हुजूर का मिनहाज है। तो यहां फरमाया दीनन कयमन, ये दीन है कायम रहने वाला। मिल्लत इब्राहिम हनीफा, और ये इब्राहिम की मिल्लत है जो यकसू थे। वमा कान मिनल मुश्रिकीन, और वो हरगिज मुश्रिकों में से नहीं थे। अलैहि सलातु वस्सलाम, कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, कह दीजिए और अल्लाह ताला मुझे और आपको भी तौफीक दे कि हम ये कह सकें। लेकिन ये कह सकना है इसके बाद कि आदमी फैसला कर ले, इन्ना सलाती व नुसुकी, यकीनन मेरी नमाज भी मेरी कुर्बानी भी, व महयाया और मेरी जिंदगी भी, व ममाती और मेरी मौत, लिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। इंसान अपना सब कुछ जो है उसके लिए वक्फ करने के लिए तैयार हो, जीना है अल्लाह के लिए, मरना है अल्लाह के लिए, यही गोया कि हमारे लिए पूरी जिंदगी का अगर ये यही महवर और मरकज बन जाए। कुल इन सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाह रब्बिल आलमीन, ला शरीक लहू, उसका कोई शरीक नहीं है। वह बिजाले का उम्र तो, और इसी का मुझे हुक्म हुआ है। वह आना अव्वल मुस्लिमीन, किससे कहा जा रहा है कि मोहम्मद से, कि कहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सबसे पहला फरमा बरदार मैं हूं। यह नहीं है कि मैं लोगों को तो दावत दे रहा हूं कि अल्लाह की बंदगी करो और अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के सामने सर तस्लीम खम करो और मैं खुद ना कर रहा हूं, नहीं। वह आना अव्वल मुस्लिमीन, सबसे पहले अल्लाह के सामने सर झुकाने वाला, सबसे पहले उसकी फरमा बरदारी का इख्तियार करने वाला खुद मैं हूं। गैर अल्लाह अबगी रब्बन, जरा इनसे यह कहिए कि क्या मैं अल्लाह के सिवा किसी और रब, कोई और रब तलाश करूं अपने लिए। वह हुआ रब कुल शय, वो तो हर शय का रब है, मालिक है, आका है। तुम मानो ना मानो, रब तो तुम्हारा भी वही है। अल्लाह रब्बुना व रब्बुकुम लना अमालुना व लकुम अमालुकुम ला हुज्जता बैनना व बैनकुम, तो क्या मैं अल्लाह को छोड़कर किसी और को अपना रब तलाश करूं, ढूंढूं कोई और रब। قل غير الله ابغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس الا عليها, और देखो हर जान जो कुछ कमा रही है वो नहीं कमा रही मगर अपने ऊपर वबाल लेगी। जो मदी कमाई है वबाल कहां जाएगा, उसके अपने ऊपर जाएगा। लहा मा कसमत वालेह मक्तसबत, ये तो जो आखिरी आयत थी सूरह बकरा की, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा
لہا ما قسمت وعلیہا ما اکتسبت، ہر جان جو کما رہی ہے کوئی نیکی کمائی ہے تو اپنے بھلے کو اپنے کام آئے گی، اس کا فائدہ خود اس کو پہنچے گا، کوئی بدی کمائی ہے تو اس کا وبال بھی اسی پر آئے گا. لا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی نہیں ہوگی بوجھ اٹھانے والی کسی دوسرے کی بوجھ کو، ہر جان کو اپنا بوجھ اٹھانا پڑے گا، اپنی گٹھڑی جو بھی ہے وہ لے کر چلنا ہوگا، کوئی کسی اور کے لیے آ کر وہاں پر حمال کا کام کرنے والا نہیں ہوگا کہ آپ کا بوجھ میں اٹھا لیتا ہوں. ثم الى ربکم مرجعکم، پھر تمہارا لوٹ کر جانا ہے تمہارے رب کی طرف. فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون، اور پھر وہ تمہیں جتلا دے گا ان تمام چیزوں کے بارے میں جس میں تم اختلاف کرتے رہے تھے. حقیقت مبرر ہو جائے گی، سارے پردے اٹھ جائیں گے. یہ سارا جھگڑا غیب کے پردے کی وجہ سے نا، غیب کا پردہ اٹھ جائے، اگر جو سامنے ہو اللہ بھی نظر آئے اور فرشتے بھی نظر آئے تو ابو جہل بھی انکار نہیں کرے گا، کون کرے گا انکار پھر؟ تو اس وقت تو ہر چیز جو ہے وہ طے ہو جائے گی. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ، وہ ہے جس نے تمہیں زمین میں خلافت عطا کی ہے، اختیار دیا ہے. یہ ہم پڑھ چکے سورہ بقرہ میں، خلق لکم ما فی الارض جمیعا، تمہارے لیے پیدا کیا جو کچھ کی زمین میں ہے. اور اس کے بعد یہ کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں خلیفہ بنانے والا ہوں. تو یہ تمام نوع انسانی اللہ تعالیٰ کے اصول جو بنائے گئے ہیں تو وہ خلفاء ہیں، خلائف ہیں. وہو الذی جعلکم خلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات، اور اس نے تم میں سے بعض کے درجے بعض پر بلند کر دیے. لیبلوکم فیما آتاکم، تاکہ تمہیں آزمائے اس میں کہ جو کچھ اس نے تمہیں دیا ہے، کسی کا درجہ بلند ہے کسی کا کم ہے. اب دیکھتے ہیں کم والا جو ہے وہ حسد کی آگ میں تو نہیں چل رہا، بلکہ جو کچھ اللہ نے اسے دیا ہے اس کا شکر ادا کرے اور اس سے اس کا فضل اور مانگے. لیکن یہ کہ اور جس شخص کو زیادہ دے دیا ہے وہ تکبر اور غرور میں تو نہیں مبتلا ہو گیا کہیں، مال کی بنیاد پر، دولت کی بنیاد پر، علم کی بنیاد پر، ذہانت کی بنیاد پر کوئی تکبر پیدا ہو جائے اور کوئی عجب پیدا ہو جائے. نہیں، یہ سب چیزیں جو ہے ہم نے کوئی درجے ضرور درجہ بندی کی ہے. خدا پنج اندوش یکساں نہ کر، نہ ہر زن زنست ہو نہ ہر مرد مرد، تو لوگوں کے اندر صلاحیتیں مختلف ہیں، استعدادات مختلف ہیں، مزاج مختلف ہیں، اور اسی سے در حقیقت یہ سارا جو بھی ہے تمدن کے یہ سارا ہنگامہ ہے اور ساری رونقیں ہیں. وَهُوَ الَّذِي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ الْأَرْضِ وَأَرْفَعَ بَعْضَكُمْ فَوْقَ بَعْضٍ دَرَجَاتٍ لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ إِنَّ رَبَّكَ سَرِيعُ الْعِقَابِ. آخری جملہ یہ ہے اس سورہ مبارکہ کا، یقیناً اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا رب بہت جلد ہے حساب لینے میں، اس کے کمپیوٹرز اتنے ہیں کہ اس کے اندر حساب لینے میں آپ کا جو ہے شیٹ نکال کر دکھانے میں کوئی لمحہ بھی نہیں لگے گا. نخرج له یوم القیامت کتابا یلقاہ منشورا، اقرا کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. بیلنس شیٹ نکال کر دکھا دیں گے، بٹن دبانے کی دیر ہوگی، یہ آپ کی بیلنس شیٹ تیار ہے، دیکھ لیجئے اور ذرا سا بٹن دبائیے، جو منظر دیکھنا چاہیں وہ بھی آپ کو نظر آ جائے گا کہ وہ واقعتاً آپ وہ کام کر رہے تھے کہ نہیں کر رہے تھے. ہمارے پاس تو ہر شے ریکارڈ ہے، کوئی شخص انکار نہیں کر سکے گا، اس لیے کہ وہ ساری کی ساری ڈاکومنٹ جو ہے وہ تو موجود ہے. اور آج سے 100 برس پہلے یہ معاملہ سارا ایمان بالغیب کا تھا، آج یہ معاملہ ایمان بالغیب کا نہیں رہا. آج تو ہمیں معلوم ہے آوازیں جو ہیں وہ ریکارڈ ہو رہی ہیں اور جو تصویریں ہیں پوری زندگی کی ریل ایک بن رہی ہے، سمجھ میں آنے والی باتیں ہیں. جو یعنی بٹن کے سائز کے جو ہے وہ اگر لگے ہوئے ہیں کہیں پر وہ ٹیپ ریکارڈرز، پتہ ہی نہیں کہ جو بات میں کر رہا ہوں وہ ریکارڈ بھی ہو رہی ہے اور ہو رہی ہے. تو آج تو ہمارے لیے ان باتوں کو ماننا اور ان پر ایمان لانا نسبتاً بہت آسان ہے. تو ان رب کا سیئ العقاب، یقیناً آپ کا رب جو ہے وہ سزا دینے میں بھی بہت تیز ہے، جلدی ہے. وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، اور وہ غفور الرحیم بھی ہے. اب یہ تمہارا اپنا کام ہے کہ تم اللہ کی مغفرت اور رحمت کا حقدار اپنے آپ کو بناتے ہو یا اس کے سزا اور عقاب کا مستحق بناتے ہو. اللہ تعالی ہمیں اس کی رحمت اور اس کی مغفرت کا مستحق اور امیدوار بننے کی توفیق عطا فرمائے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.